अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है सब के। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। मैं नाश्ते से स्टार्ट करने लगी हूँ और हसन के लिए सबसे पहले बनाने लगी थी क्योंकि हसन को बहुत भूख लगी थी और उसने एग और ब्रेड लेना था क्योंकि हसन को ये जो चीज़ है ये भी काफ़ी पसंद है और वो विदाउट सॉल्ट और पेपर वगैरह लेता है। कुछ इसके ऊपर ऐड नहीं करना, सिर्फ सिंपल ब्रेड लेनी है, उसके ऊपर मैंने बटर लगा देना होता है हल्का सा और साथ उसने एग लेना होता है प्लेन ही और कुछ ऐड नहीं करना होता। तो बस जी ये था हसन का नाश्ता और मैंने भी जल्दी जल्दी से अपने लिए भी हल्की फुल्की सी ब्रेड की और फिर हमने जाना था ज़रा शॉपिंग के लिए। तो शॉपिंग मुझे एक सब्सक्राइबर ने बताया भी था कि नेक्स्ट पे सेल लगी है, तो उनका बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने मुझे बताया क्योंकि मुझे इतना पता नहीं चलता कब सेल लगती है कब नहीं। खैर फिर हम गए नेक्स्ट पे और लेकिन मुझे कुछ सच बताऊँ तो ख़ास मिला नहीं, कुछ भी नहीं मिला नेक्स्ट से मुझे। तो देखा हमने सब कुछ बच्चों के लिए भी और अपने लिए भी और उमायमा के लिए भी, लेकिन कुछ भी नहीं मिला। तो फिर हम वैसे ही आ गए थे। लेकिन मुझे जो जूते वगैरह हैं ना वो नेक्स्ट ही बहुत अच्छे लगते हैं, वो मैं लाजमी देखती हूँ। और अभी हम ऊपर भी गए थे, फिर ऊपर भी कुछ नज़र नहीं आया कि होम के लिए कुछ चीज़ वगैरह मिल जाए, लेकिन वो भी नहीं मिली। तो फिर हम नीचे जा रहे थे। अगर आपने यहाँ पे गौर किया हो तो आपने देखा होगा कि मैंने जब लिफ्ट का बटन जो है वो प्रेस किया था तो मैंने सीधा हाथ यूज़ नहीं किया था, उल्टे हाथ से मैं इसको प्रेस कर रही हूँ। जो सीधी फिंगर होती है वो हमने पहले भी कभी यूज़ नहीं की थी और अब भी नहीं, क्योंकि ये हस्बैंड मुझे कहते थे क्योंकि मतलब तरह तरह के लोग जब हाथ लगाते हैं, कोई छींक मारता है, किसी को कफ आती है, कोई कुछ करता है, तो फिर वो डायरेक्ट वैसे ही बटन प्रेस कर देते हैं। तो फिर हस्बैंड मुझे हमेशा से यही बात सिखाते आए हैं कि कभी भी सीधे हाथ से तुमने बटन प्रेस नहीं करना, क्योंकि इस तरह से जम्स जो है ना वो लग जाते हैं। तो फिर मुझे भी ऐसी आदत पड़ी है ना कि मैं टेढ़ी उंगली करके मतलब उल्टा हाथ करके वहाँ से प्रेस करती हूँ, सीधे हाथ से नहीं करती। तो ये मुझे एक अच्छी आदत भी लगी है, अगर आप भी ऐसा करना चाहें तो, क्योंकि सीधे हाथ से सच में अगर हम गौर करें ना तो काफ़ी जम्स जो है ना वो फिर लग जाते हैं और हम बाहर तो आते नहीं है। कभी हमने फेस को टच करना होता है, कभी हमने कहीं टच करना होता है, कहीं टच करना होता है। तो फिर इसलिए मुझे लगता है कि अच्छी बात है अगर हम उल्टा हाथ ही यूज़ करें। तो नेक्स्ट से मुझे काफ़ी जूते वैसे अच्छे लग रहे थे, लेकिन फिर मैंने सोचा कि नहीं अभी मैंने ये तो लेने नहीं है, जो मैंने लेने हैं वही मुझे लेने चाहिए, जो मुझे चाहिए नहीं है ना उनको लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। लिए मैंने ज़रूर है, शॉपिंग मैंने की है, वो मैं आपको आगे जाके दिखाती हूँ कि हमने क्या लिया है। अभी आपने वीडियो को लाइक नहीं ना किया, अगर नहीं किया तो पहले जल्दी से वीडियो लाइक कर लें और फिर मेरे साथ आगे जाएं। और जब हम नेक्स्ट पे आते हैं तो फिर मैं किसी और शॉप पे ना जाऊं, या ऐसा भी नहीं होता, मतलब बाहर निकलो तो टीके मक्स पे ना जाऊं, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो फिर मैं टीके मक्स पे भी जल्दी जल्दी गई थी, थोड़ी सी चक्री सी लगाई थी मैंने, लेकिन चीज़ें मैंने वहीं से ली थी। और हमेशा मुझे कुछ यहाँ से लेना हो या ना लेना हो, लेकिन जो डेकोरेशन की चीज़ें होती हैं ना घर के लिए कोई भी हो, वो मैं लाजमी देखती हूँ। तो चीज़ें काफ़ी अच्छी थी इस बार भी, लेकिन इस बार मैंने ये अपने से तहैया करके आई थी कि कोई इस तरह की चीज़ नहीं लेनी, बस जूते वगैरह लेने हैं, वहाँ तो लाजमी मैंने जाना है। और अगर मुझे कोई कपड़े वगैरह मिल गए, कोई शर्ट वगैरह मिल गई तो वो मैं लूँगी। तो अभी मैंने चप्पल लेनी थी घर में पहनने के लिए, तो हस्बैंड मुझे इस तरह की दिखा रहे थे, लेकिन इस तरह की मुझे पसंद नहीं आ रही थी। ये देखें, मुझे ऐसे लग रही थी कि जैसे ये पता नहीं आदमियों के पहनने वाली हैं, बहुत बड़ी बड़ी सी फील हो रही थी। और जिस तरह की मैं पसंद कर रही थी ना वो हस्बैंड को पसंद नहीं आ रही थी, कह रहे थे कि फिर ये वही हाल होगा, तुमने जूते भी लेने हैं और वो भी इतने फ्लैट से, तो वो नहीं लेने, थोड़ी सी मोटी जो सोल वाली होती है ना वो जूता लेना है, अदरवाइज़ नहीं लेना। तो फिर मैं कह रही चल ठीक है, मैं अपनी पसंद से नहीं लूँगी, जो आपको अच्छी लगती है ना मुझे बता दें वो मैं ले लेती हूँ, लेकिन प्लीज़ कोई मुंह मत्थे लगती हो इस तरह की जूती हो मैं उसको पहन भी सकूँ खुशी के साथ, ये नहीं हो कि मैं मजबूरी में लूँ और फिर पहनूँ और मैं 4 दिन पहन के फिर उसको फेंक दूँ। क्योंकि जो चीज़ मुझे पसंद नहीं होती ना फिर मैं बहुत ज़्यादा देर उसको यूज़ नहीं कर सकती। तो फिर मैंने ली है, मैं आपको आगे जाके दिखाती हूँ कि कौन सी ली है। मुझे पसंद वैसे वो भी कोई इतनी ख़ास नहीं आई, बस ये कि हस्बैंड को पसंद थी तो कहते चुप करके ले लो। तो फिर मैंने ले ली कि अच्छा अभी ले लेनी चाहिए, अगर अब मैंने चूंचना की ना तो फिर मुझे जूता नहीं मिलेगा। उसके बाद हमने ज़रा डोर वगैरह देखने थे, हैंडल देखने थे, वो पहले भी मैंने आपको बताया था कि हम वो चेंज करने वाले हैं डोर। हमने पहले किसी से एस्टिमेट लिया था लेकिन वो बहुत महंगा लगा हमें, तो फिर हमने सोचा कि हम लेबर उससे करवा लेते हैं और जो चीज़ें वगैरह हैं ना वो खुद लेके दे देते हैं, तो इस तरह से हमें सस्ती पड़ेगी। तो वही चीज़ें हम देख रहे थे कि एक बार ट्राई कर लें कि हमें इस तरह सस्ती पड़ती है या नहीं। तो बस फिर हमने वही चीज़ें जो हैं वो देखी थी, लेकिन अगर हम उनको चीज़ें लेके दें तो सिर्फ वो बंदा लेबर ले तो फिर ज़्यादा थोड़ा चीप हो जाता है, तो हम सोच रहे हैं कि इसी तरह से कर लें। उसके बाद घर में आई थी, फिर ज़रा लंच का टाइम हो गया था, तो फिर मैंने वेजी बर्गर जो है वो बना लिया था। ये वैसे जो बर्गर होते हैं ना आइसलैंड से मिलते हैं, ये मुझे बहुत पसंद है, बहुत ज़्यादा पसंद है मुझे। और लेकिन मैं कम खाती हूँ इसलिए कि एक बार मैं फिर खाना शुरू कर दूँ ना फिर मैं छोड़ नहीं सकती। मुझे पता नहीं क्यों इस कदर बीमारी हो जाती है चीज़ों की कि जब
مجھے ایک آدھ چیز پسند آ جائے نا، پھر میں اس کو لگاتار کھاتی ہی رہتی ہوں، میرا اس کو چھوڑنے کو دل نہیں کرتا، تو پھر اس لیے میں اس کو گھر میں نہیں آنے دیتی اتنا. بہت کم ہسبینڈ سے کہتی ہوں کہ یہ مجھے لا دیں، تو پھر وہ لے کے آتے ہیں، تو پھر مجھے یہ بہت ٹیسٹی لگتا ہے. اچھا پتہ نہیں مجھے کہ میرے ساتھ ایسا کیا مسئلہ ہے، مجھے کوئی چیز پسند ہوتی ہے تو وہ بھی مطلب بہت ہی زیادہ پسند ہوتی ہے، اگر کوئی ناپسند ہوتی ہے تو وہ بالکل ہی ناپسند ہوتی ہے، مطلب اس کا جو لیول ہے نا بالکل ہی گر جاتا ہے. کوئی درمیان والی جگہ پہ مجھے کچھ چیز پسند نہیں آتی نا. میں ہسبینڈ سے بھی ہمیشہ یہ بات کرتی ہوتی ہوں، اور ان کو میری کچھ عادت کا ان کو پتہ بھی ہے، اور ہمیشہ مجھے کہتے ہوتے ہیں کہ تمہاری جو نفرت کا اظہار ہوتا ہے نا وہ بھی تم ایکسٹریم لیول پہ جا کے کرتی ہو، اور جو تمہاری محبت کا اظہار ہوتا ہے تو وہ بھی تم ایکسٹریم لیول پہ جا کے کرتی ہو. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے، تھوڑا سا خود کو اتنا رکھنا چاہیے کہ درمیان میں بندہ ہو تو زیادہ کمفرٹیبل رہتا ہے، نہیں تو پھر مسئلے ہوتے ہیں. تو تم ذرا سدھر جاؤ، لیکن میں نہیں سدھرتی. یہ دیکھیں جب جو گارڈن ہے اس کو میں نے تھوڑا سا صاف کیا ہے، کیونکہ اس کی حالت جتنی بری تھی نا میرا دیکھنے کو دل نہیں کرتا تھا. اور ہسبینڈ کو میں نے کچھ چیزیں دے کے بھیجا ہے کہ وہ ٹپ پہ جا کے پھینک آئیں، تو اس کے بعد میں نے یہ سارا جو ہے تھوڑا سا اتنا قابل کیا ہے کہ تھوڑا منہ متھے لگنے کے قابل بیچارہ ہو گیا ہے، کیونکہ پیچھے بھی بہت گند تھا، اس کو بھی تھوڑا سیدھا کیا ہے. اور یہاں سے جو گراس تھی وہ بھی بہت زیادہ تھی، ابھی میں نے وہ کاٹی ہے، اور ابھی لون موور یہیں پڑی ہوئی ہے کیونکہ بہت زیادہ گندا تھا، بہت گندا تھا. اور ابھی میری کوئی حالت نہیں ہے، بندے حال مطلب ایسا ہوا پڑا ہے. لیکن موسم تھوڑا اچھا تھا، شام میں تھوڑی بارش ہے، تو میں نے سوچا پہلے تھوڑا سا نا اس کو سیٹ کر دوں. اور ویسے مجھے ایک سبسکرائبر نے کہا تھا کہ آپ ہر ولاگ میں گارڈن کیوں شیئر کر دیتی ہیں، تو ابھی گارڈن کا کام چل رہا ہے اس لیے شیئر کر دیتی ہیں، کیونکہ گارڈن کا کام جو ہے نا وہ سارا سال تو چلتا نہیں ہے، کبھی کبھی چلتا ہے. اور ہمارا گارڈن تو کچھ زیادہ ہی خراب ہوا تھا، تو اس کو ابھی ہم نے سارا سیٹ کرنا ہے. جب تک پورا سیٹ نہیں ہو جاتا آپ کے ساتھ گارڈن کا کام تو شیئر کرتے ہی رہیں گے. تو یہ دیکھیں جی اس طرح سے بھی میں نے صاف کیا ہے. ہسبینڈ آئیں گے اور آج ٹرائی کریں گے کہ تھوڑی بہت جو فینس ہے نا وہ لگا سکیں، کیونکہ ابھی فینس لگے گی تو پھر اس کا کچھ کر سکیں گے، اس سے پہلے اس کو کچھ ہم نہیں کریں گے. اچھا جی، ابھی جو شاپنگ کی تھی تو وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں. سب سے پہلے تو میں نے یہ والے شوز لیے ہیں اپنے لیے، یہ بھی بہت کمفرٹیبل ہیں، کیونکہ میرا یہ تھا کہ مجھے واک کرنے کے لیے بھی کوئی اچھے سے شوز ٹرینر وغیرہ چاہیے، تو وہ میں نے لازمی لینے ہیں. تو یہ ہسبینڈ کو بھی اچھے لگے تھے اور مجھے بھی کافی پسند آئے تھے پہنے ہوئے. بہت اس میں جو پیر ہیں نا کمفرٹیبل رہتے ہیں، اتنا اچھا لگتا ہے، جیسے نیچے سے باؤنس ملتا ہے ایک، تو وہ زیادہ مجھے لگتا ہے کہ پاؤں کے لیے ذرا سکون دینے والی چیز ہے ایک. یہ حسن میرے لیے تھے 30 پاؤنڈ کے، اور حسن کے آفر میں ملے تھے جو کہ 12 پاؤنڈ میں مل گئے تھے، یہ بھی کافی اچھے تھے. اور جناب یہ میں نے چپل لی تھی، یہ بھی ٹی کے میکس سے لی تھی، اور یہ مجھے 20 پاؤنڈ میں ملی ہے، جو کہ مجھے کافی ایکسپینسو لگی. ویسے چپل گھر میں پہننے والی تو وہی بات ہوتی ہے، کبھی کبھی جو برانڈز ہوتے ہیں نا وہ بس ایک طرح سے لوٹ لیتے ہیں، لیکن کافی اچھی ہے، کمفرٹیبل کا مطلب کافی ہے. اور ہسبینڈ کہہ رہے تھے کہ بس یہی لے لو چپ کر کے بغیر چون چرا کیے، اگر پھر نہیں لینی نا تو پھر نیکسٹ ٹائم مجھ سے یہ نہیں کہنا کہ میرے پاؤں درد کرتے ہیں، میں نے چپل لینی ہے تو ابھی لے لو. تو پھر میں نے یہ لے لی تھی. یہ جو جینز ہے یہ حسن کے لیے لی تھی، اور یہ فل پرائس میں لی تھی، یہ نیکسٹ ڈے لی تھی، کیونکہ میں نے بتایا جیسے کہ وہاں پہ سیل لگی تھی، لیکن مجھے کچھ خاص ملا نہیں. یہ شرٹ لی ہے اور یہ مجھے ویسے سیل میں ملی ہے، جو کہ 2 پاؤنڈ کی تھی. جینز 13 پاؤنڈ کی تھی. اور پھر مجھے امائمہ کے لیے کہیں سے بھی کچھ نہیں ملا، مطلب ٹی کے میکس سے بھی نہیں ملا اور نیکس سے بھی مجھے کچھ نہیں ملا. تو پھر میں نے سوچا کہ امائمہ کے پہلے بھی جو میں نے ڈیبنم سے کپڑے لیے ہیں ابھی کچھ ان میں سے میں نے بالکل بھی ٹرائی بھی نہیں کیے امائمہ کو، تو وہی میں اس کو عید پہ پہنا لوں گی، تو وہ زیادہ ایزی ہے. کیونکہ جب کوئی چیز نا پسند کی ہو تو پھر لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، صرف اسی لیے کہ صرف لینا ہی لینا ہے. آج ہم لینے آئے تھے تو لے کے ہی جائیں گے، کیونکہ مجھے کوئی بھی چیز پسند نہیں آئی تو پھر میں نے وہ نہیں لی مائمہ کے لیے. میں نے سوچا کہ جو گھر میں ہیں وہ کافی اچھے ہیں تو میں وہی مائمہ کو پہنا لوں گی. اس کے بعد میں نے جی اپنا ڈریس لائی کیا تھا. یہ جو کلر ہے نا یہ بھی مجھے بہت ہی کوئی پسند کلر ہے، مطلب سب سے پہلے مجھے بلیک کلر بہت پسند ہوتا ہے، پھر مجھے یہ کلر کافی پسند ہے، اس کے ساتھ جو ڈارک مرون کلر ہوتا ہے وہ بھی کافی پسند ہے، اور بلو کلر بھی کافی پسند ہے. یہ جو ویسے کلر ہے نا یہ مجھے پلین میں زیادہ اچھے لگتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ پرنٹڈ ہوں. تو یہ جو ہے نا مجھے سلک میں بہت ہی اچھا لگا تھا. یہ بن گیا ہے ویسے، تو پھر میں آپ کو دکھاؤں گی کہ کس طرح سے لگا ہے. ہو سکتا ہے کہ عید پہ میں یہی پہن لوں کیونکہ مجھے یہ پسند بہت ہے. اس کے بعد ہسبینڈ جو ہیں وہ فرنٹ گارڈن میں جو روزز لے کے آئے تھے ہم وہ لگا رہے تھے، اور وہ میں دیکھ رہی تھی، مجھے کہہ رہے تھے کہ مجھے بتا دو کس جگہ پہ لگانے ہیں کس جگہ پہ نہیں لگانے ہیں. تو پھر ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم درمیان سے سٹارٹ کرتے ہیں، بعد میں پھر جیسے جیسے کوئی اور چیز لیتے جائیں گے تو پھر ان کو آگے پیچھے ان کے دونوں طرف لگاتے جائیں گے کہ ہم نے کیا لینا ہے کیا نہیں لینا. ویسے تو یہی ڈیسائیڈ کیا تھا کہ صرف روزز ہی یہاں لگائیں گے، لیکن
مائنڈ چینج ہونے کا کوئی پتہ نہیں چلتا کہ مائنڈ چینج ہو جائے تو پھر ہمیں کچھ اور لینا پڑے، اس لیے پھر ان کو ہم نے یہ درمیان میں لگا دیا تھا۔ بس یہی تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگے تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کامنٹ کر کے بتائیے گا کہ کیسی لگی۔ اور یہ شام کا ٹائم تھا تو بہت ہی پیارا مجھے اوپر سے لگ رہا تھا، تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔